النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ازواج کے متعلق ہم نے چار واقعات کا ذکر کیا تھا، جس میں کہ واقعہ تحریم، واقعہ تخیر، یاد ہے آپ کو تخیر کی ہم نے بات کی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار دیا تھا کہ تم اگر دنیا چاہتی ہو تو میں تم کو دنیا دے دوں گا، لیکن تم کو پھر میں بہت اچھے طریقے سے رخصت کر دوں گا، اور تم اگر اللہ رسول اور آخرت کا گھر چاہتی ہو تو پھر تم بہت خوش قسمت ہو، تم کو اللہ تعالیٰ بہت اجر دے گا. تو یہ آپ سب سے پہلے جو چوائس تھی، سب سے پہلے عائشہ رضی اللہ عنہا کے سامنے پیش کی، یہ واقعہ ڈسکس کیا تھا ہم نے. پھر ہم نے ایلا کا واقعہ ڈسکس کیا تھا. ایلا کے بارے میں ہم نے بات کی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ ایک مہینے کے لیے سب سے قطع تعلق کر لیا تھا، اور یہ صرف ازواج کا معاملہ نہیں ہے، ایک چھوٹا کمرہ تھا اور وہاں پر آپ نے قیام کر لیا تھا، ازواج کے پاس بھی نہیں جا رہے تھے اور زیادہ ملنا جلنا بھی نہیں تھا آپ کا کسی صحابی سے. یہ بھی روایات ہم کو ملتی ہیں کہ شاید آپ گھوڑے سے گر گئے تھے، تو ہو سکتا ہے آپ کو چوٹ ووٹ ایسی لگ گئی ہو کہ آپ زیادہ پھر اس میں موو کرنا نہ چاہ رہے ہوں، واللہ عالم، اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن اس کا ہمیں اتنا یقین ہے کہ یہ واقعہ ازواج سے بھی متعلق ہے، تبھی اس کو ایلا کہا جاتا ہے. اور سب سے پہلے جب اتر کے آپ آئے تو سب سے پہلے آپ عائشہ رضی اللہ عنہا کے پاس آئے. پھر ہم نے واقعہ تحریم کا بھی ذکر کیا. تحریم میں زیادہ تر ذکر عائشہ اور حفظہ رضی اللہ عنہما دونوں کا ملتا ہے. اس کے بارے میں بھی تھوڑی سی ہم نے بات کی تھی کہ چونکہ قرآن نے پلورل کا صیغہ استعمال کیا ہے بعد میں آگے جا کر، تو لہٰذا ہو سکتا ہے کچھ اور ازواج بھی یعنی زیر بحث ہوں، ان سے بھی خطاب کیا جا رہا ہو، تو واقعہ تحریم ہے. تو یہ تین واقعات ایسے ہیں جس میں کہ صرف عائشہ رضی اللہ عنہا یعنی کہ ان سے متعلق نہیں ہیں، بلکہ اور ازواج بھی اس کے اندر شامل ہیں. ایک واقعہ ہے خاص خصوصی، اور وہ ہے واقعہ عفق. انشاءاللہ اس کی طرف اب ہم آتے ہیں. یہ ہم کو علم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لے جایا کرتے تھے، کسی بھی سفر پر آپ جاتے تھے، تو پھر آپ قرعہ ڈلوایا کرتے تھے، لاٹس ڈلواتے تھے، اور اس میں جس بیوی کا نام نکلتا تھا آپ ان کو اپنے ساتھ لے کے جایا کرتے تھے. اور اس طرح کی قرعہ اندازی جائز ہے کہ ایک چیز کے اندر بہت سے حقدار ہوں جن کا حق برابر ہو، تو کس کو انسان نوازے اور کس کو نہ نوازے، اس کے لیے پھر لاٹس ڈرا کیے جا سکتے ہیں. تو واقع عفق سے پہلے ایک اور بھی سفر کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور اس سفر میں عائشہ رضی اللہ عنہا کا ہار گر گیا، کہیں کھو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا قافلہ رکوا دیا، لوگ ڈھونڈتے رہے ڈھونڈتے رہے، ہار نہ مل کے دیا نہ مل کے دیا. اتنے میں نماز کا وقت آ گیا اور پانی نہیں تھا. اچھا، ہوتا یہی ہے کہ قافلے والے اپنے سفر کے لحاظ سے پروویژنز لے کے چلتے ہیں، اوبویسلی ہر جگہ یہی ہوتا ہے. تو یہ جو تھوڑی سی ڈیلے ہوئی، کیا پتہ اس لحاظ سے بھی پروویژنز ختم ہو گئے یا جگہ ایسی تھی جہاں پانی میسر نہیں تھا. نماز کا وقت آ گیا اور لوگوں کے لیے وضو کے لیے پانی نہیں تھا، ظاہر ہے پینے کے لیے پانی کم پڑ رہا ہوگا. اور سب کو پتہ تھا کہ رکنے کی وجہ کیا ہے، رکنے کی وجہ کون ہے؟ عائشہ رضی اللہ عنہا. ان کا ہار نہیں مل رہا تو سارے قافلے والے رک گئے. تو عائشہ یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک تو سب کی رسائی نہیں تھی یا ہمت نہیں تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ کہیں، تو کون ملا ان کو؟ ابو بکر رضی اللہ عنہ. لوگوں نے جا کے شکوے شکایتیں کی کہ دیکھیں عائشہ کی وجہ سے ہم کو رکنا پڑ گیا، اور اب کیا کریں، اب تو نماز کا ٹائم آ گیا اور وضو کا پانی ہمارے پاس نہیں ہے. تو ابو بکر رضی اللہ عنہ
अगर उन्हीं के एक्सेस थी कि वो उस हौदश में जा सकते जहाँ पे आयशा थी और जहाँ पे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, ऑब्वियसली सहाबा तो नहीं जा सकते थे वहाँ पर, पर्दे के अहकाम थे और आपकी प्राइवेट स्पेस थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो अबू बकर तो ज़ाहिर वालिद थे आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के, उनकी एक्सेस थी, तो वो तशरीफ़ लाए। आयशा ख़ुद फरमाती हैं ये कि मैं वहाँ बैठी हुई थी और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी रान पे सर रख कर सो रहे थे। अबू बकर आए, अब देखा उन्होंने कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सो रहे हैं, ऊंची आवाज़ में तो कुछ कह नहीं सकते थे ऑब्वियसली, तो जो कुछ कह सकते थे इशारों से, और बच्चे अपने माँ बाप के इशारे खूब समझते हैं, वो कहती हैं जो कह सकते थे उन्होंने कहा मुझको, और कुछ ना कर सके तो उन्होंने कचोका लगाया मुझको, यानी कि एक लगाई जिसको कि हम कहते हैं ना, कहती मैं हिलती, दर्द हुआ मुझको, मैं हिलती लेकिन मैं नहीं हिली इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर मेरी गोद में था। तो इतने आप यानी अबू बकर खफा हुए, लेकिन क्या कर सकते थे, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म उसके आगे तो कोई कुछ कह नहीं सकता था। इसी सफ़र के दौरान जब ये मामला पेश आया तो फिर अल्लाह ताला ने तयम्मम की आयात नाजिल फरमाई, जिससे कि सारी उम्मत को क़यामत तक के लिए तयम्मम की सहूलत मिल गई। उसैद बिन हुदैर रज़ियल्लाहु अन्ह, उन्होंने आकर आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से कहा कि उम्मुल मोमिनीन, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे, आपको कोई ऐसा हादसा पेश नहीं आया जिससे अल्लाह ने आपको निकलने का रास्ता ना बताया हो और मुसलमानों के लिए वो एक बरकत बन गया। यानी कि बड़ी फजीलत है ये आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की कि तयम्मम की जो आयात हैं वो आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के वाक़े के साथ मुतालिक हैं। तो ये एक वाक़या हुआ। अच्छा, दूसरा हम ये भी जानते हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र पर तशरीफ़ ले जाया करते थे तो जहाँ आपके मुखलिस साथी आपके साथ होते थे वहाँ मुनाफिक भी साथ हो जाया करते थे। तो एक ऐसा ही सफ़र था आपका जिसको कि ग़ज़वा बनू मुस्तलिक कहा जाता है। ये 5 हिजरी में शाबान के महीने में हुआ। आयशा के नाम कुरा निकला। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा इस सफ़र में आपके साथ थी। कोई बहुत ज़बरदस्त जंग नहीं हुई इसमें, लेकिन मुसलमानों को अल्लाह ताला ने फतह दी। लश्कर में अब्दुल्ला बिन उबई रईसुल मुनाफिकीन भी शामिल था, वो भी मौजूद था, और मुनाफिक तो फितने की तलाश में रहा करते थे, चाहते थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके जानिसार साथी, ख़ास तौर पर अबू बकर और उमर रदियल्लाहु अन्हुमा, इनको बेचैन कर दें, और वो चाहते थे कि बाहर से तो जो हमले करके देख लिए उनमें से कोई फ़ायदा नहीं हुआ, अब उन्होंने हदफ बनाया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़ानदानी ज़िंदगी को, कि ख़ानदान नबूवत में खलल डाल दें, यानी कि शौहर बीवियों के ताल्लुकात बिगाड़ दें। उसके बारे में पहले भी हम बात कर चुके, तख़ीर का जो वाक़या पेश आया था उसके बारे में भी हमने बात की, और वो ये भी चाहते थे कि जो इस्लाम की आपस की उख़ुव्वत है, जो इज्तिमाई क़ुव्वत है, उसमें रखना डालें। इन तमाम के मौके इस सफ़र में इन मुनाफिकीन को मिल गए। महाजरीन और अंसार को लड़वाने की कोशिश की इस सफ़र में इन्होंने, अल्लाह ताला ने उससे भी मुसलमानों को बचाया, और इस सफ़र में उन्होंने आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के साथ जो दुश्मनी की कोशिश कर सकते थे वो अपनी हत्तुल इम्कान उन्होंने कोशिश कर ली। अच्छा, ये वो सफ़र था जैसे हमने बात की, आयशा थी साथ थी और क्या पहने हुई थी, हार, और क्या हुआ, हार खो गया एज़ यूजुअल। अल्लाह जाने किस तरह का वो हार था, क्या मसला था उसके साथ, क्यों बार बार वो कहीं गिर जाता था, और इनका अपना भी नहीं था, अस्मा से अपनी बहन से उधार लेकर आई थी। हम कहें कि जंग के सफ़र में जा रहे हैं, हार सिंगार की क्या ज़रूरत है। जैसे हमें अंदाज़ा नहीं होता कि वो जब सफ़र में जाती थी अजवाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, तो बड़ा एक्सक्लूसिव टाइम उनको मिला करता था नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जो उनको किसी और बीवी के साथ शेयर नहीं करना होता था। तो अपनी तरफ से ज़ाहिर है जो भी वो हार सिंगार कर सकती थी कर सकती थी, और उम्र कितनी थी, 13 साल की तो एज थी, इतनी तो कोई एज नहीं थी इनकी, और बनने संवरने का ज़ाहिर है शौक़ होता ही है लड़कियों को। तब ये हार जो है वो खो गया। तो फिर क्या हुआ कि काफ़िला यानी कि चलने वाला था, आयशा अपनी रफ़े हाजत के लिए गईं, वापस आईं तो देखा कि हार मौजूद नहीं है। अच्छा, ये वाक़या रहीकुल मख्तूम में मौजूद है, मैं वहीं से आपको पढ़कर सुना देती हूँ। तो जब उनको एहसास हुआ कि हार मेरे पास नहीं है, तो फौरन उस जगह गईं जहाँ हार, इनका ख्याल था कि यहाँ मेरा हार गिरा होगा। इसी दौरान वो लोग आए जो आपका हौदज ऊँट पर लादा करते थे, उन्होंने समझा आप हौदज के अंदर मौजूद हैं,
اس کو اونٹ پر لاد دیا اور حودج کے ہلکے پن پر نہ چونکے. حودج سمجھتے ہیں ایک چھوٹا سا سمجھیں کہ ایک موویبل قسم کا کمرہ ہوا کرتا ہے جو پورے کا پورا اٹھا کر اونٹ کے اوپر رکھ دیا جاتا ہے اور خواتین اس کے اندر ہوتی تھیں. ہم کو اندازہ ہے کہ اونٹ کی سواری کتنی کھلی سواری ہوتی ہے. اب ظاہر ہے گدھے پہ یا گھوڑے پر تو چھوٹا سا کمرہ نہیں رکھا جا سکتا, لیکن اونٹ اس قابل ہے کہ اس کو ایسا جانور ہے کہ اس کے اوپر ایک چھوٹا سا ٹیمپرری سا روم بنا کر ٹرانزیشنری کیفیت کے لیے کمرہ سا بنا کے اس پہ رکھ دیا جائے, اس لیے کہ جو ریگستان کی گرمی اور لو اور دھوپ یہ چیزیں ہوتی ہیں ان سے خواتین کی حفاظت ہو جایا کرتی تھی, ان کو پرائیویسی مل جاتی تھی. اور ظاہر ازواج کا پردہ تو عام خواتین سے بھی زیادہ تھا, تو وہ حودج, اس کو حودج کہتے ہیں. اس کے ہلکے پن پر کیوں نہ چونکے, کیونکہ ابھی عائشہ رضی اللہ عنہا نو عمر تھیں, ابھی ان کا بدن بوجھل نہیں ہوا تھا, بہت لائٹ ویٹ تھیں چنانچہ. اور دوسری بات یہ کہ کئی لوگ اٹھا کر رکھا کرتے تھے حودج کو اونٹ کے اوپر, تو ان کو ہلکے پن پر تعجب نہ ہوا. اچھا اب کیا ہوا, قافلہ تو چلا گیا, وہ سمجھے کہ بھی عائشہ موجود ہیں اندر. اب جب عائشہ ہار ڈھونڈ کر قیام گاہ پر پہنچی تو پورا لشکر جا چکا تھا اور میدان خالی پڑا تھا, نہ کوئی پکارنے والا تھا نہ جواب دینے والا تھا. عقل مندی ان کی دیکھیں, اتنی کم عمر ہیں پھر بھی عقل مندی کیا کی کہ بجائے کہ قافلے کے پیچھے جاتی ادھر ادھر جاتی, انہوں نے کیا کیا کہ جہاں قافلہ تھا وہیں پر بیٹھ گئیں. ان کو یہ احساس تھا کہ قافلے والوں کو جب میں نہیں ملوں گی تو واپس وہ ریٹریس کریں گے اپنے سٹیپس اور وہیں پر آئیں گے جہاں پر کہ قافلہ رکا تھا, پلٹ کر آ جائیں گے. اب وہاں وہ بیٹھی تھیں, اتنے میں آنکھ لگ گئی ان کی, سو گئیں. صفوان بن معطل رضی اللہ عنہ صحابی تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو قافلے کے پیچھے چھوڑا کرتے تھے کہ وہ قافلے کے پیچھے پیچھے چل کر آئیں, کہ کوئی گری پڑی چیز ہے یا کچھ ایسا ہے تو پھر وہ راستے میں سے پک کرتے چلے آئیں. اور کچھ اور بھی ان کے بارے میں آتا ہے, بہت شریف بہت نیک تھے اور ذرا دیر سے سونے کی ان کو عادت تھی, دیر سے ان کی آنکھ کھلا کرتی تھی, تو کیا پتہ اس وجہ سے بھی ان کو پیچھے چھوڑ دیا ہو کہ چلو تم ذرا دیر سے اٹھتے ہو تو تم یہ رسپانسبلٹی لے لو, جب تم اٹھو تم قافلے کے پیچھے پیچھے آ جاؤ. واللہ عالم. صفان بن معطل آئے, انہوں نے آ کر دیکھا اور کہا کہ اللہ کے رسول کی بیوی اور یہاں, اور انہوں نے اونچی آواز میں انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا. اچھا وہ کیسے پہچانے کہ یہ عائشہ ہیں, ہم تو کہتے ہیں وہ تو پردہ کیا کرتی, تم کو کیسے پتا وہ کیسی تھیں؟ تو اس پہ خود وہ بتاتی ہیں عائشہ رضی اللہ عنہا, وہ کہتی ہیں کہ پردے کا حکم نازل ہونے سے پہلے وہ مجھ کو دیکھ چکے تھے. انہوں نے انا للہ پڑھی, اپنی سواری بٹھا کر عائشہ کے قریب کر دی اور عائشہ اس پر سوار ہو گئیں. اچھا یہ بھی ہم کو مختلف ازواج کے ساتھ صحابہ کا معاملہ ملے گا. صفیہ رضی اللہ عنہا پر جب ہم پہنچیں گے وہاں بھی انشاءاللہ ہم اس کو دیکھیں گے, اور ام سلمہ کا بھی واقعہ ہم پڑھیں گے اور عائشہ رضی اللہ عنہا کا بھی, کہ جب کوئی ایسا موقع ہوتا کہ ازواج کو اونٹ پر سوار ہونا ہوتا یا کسی خاتون کو اونٹ پر سوار ہونا ہوتا تو شریف مردوں کی جو عادت تھی جو ان کا طریقہ تھا وہ یہ کہ اونٹ کو بٹھا دیتے تھے اور خود فاصلے پر جا کر اور پیٹھ موڑ کر کھڑے ہو جاتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ اونٹ پر سوار ہونے میں ایک عورت کا جسم خاص ساخت اختیار کرتا ہے, ہو سکتا ہے کہ اس کا یعنی کہ پائنچا اٹھ جائے, کوئی تھوڑا سا کوئی اس کی پنڈلی وغیرہ ایکسپوز ہو جائے یا اینکل سے اوپر ایکسپوز ہو جائے یا جسم کی حیات ایسے ہو جائے جو کہ نہ دیکھنا ان کو اچھا لگے. تو مردوں کے اندر کتنی حیا ہوا کرتی تھی. یہ جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ غدو من ابصارہم, کہ مومن مردوں سے کہہ دیجئے اپنی نظریں جھکا کے رکھا کریں, ایسے صحابہ نے حق ادا کیا. تو اونٹ کو بٹھایا اور وہ پیٹھ موڑ کر کھڑے ہو گئے, عائشہ سوار ہو گئیں اور پھر وہ ان کو لے کے چلے, چپ چاپ اونٹ کی نکیل تھامی اور پیدل چلتے لشکر میں آ کر مل گئے. ایک عین دوپہر کا وقت تھا اور وہ آ کر لشکر سے مل گئے. اور عائشہ کہتی ہیں کہ پورے راستے کوئی بات نہیں کری انہوں نے, کوئی گفتگو نہیں کری. ٹھیک دوپہر کا وقت تھا, لشکر پڑاؤ ڈال چکا تھا. انہیں اس کیفیت میں آتا دیکھ کر مختلف لوگوں نے اپنے اپنے انداز میں تبصرے کرے. اب دیکھیں جو معصوم ہوتا ہے نا, جو کہ بے قصور ہوتا ہے, اس کو تو خیال ہی کوئی نہیں آتا, اس کو تو یہ ہوتا ہے جلد از جلد جا کے قافلے سے مل جائیں. جو گلٹی ہوتا ہے وہ ترکیبیں سوچتا ہے کہ چپکے سے مل جائیں, پتہ نہ چلے. تو دن دہاڑے دوپہر کے وقت وہ کیوں آ کر ملتے, اللہ نہ کرے اگر وہ کہیں کوئی قصوروار ہوتے, اللہ اپنی حفاظت میں رکھے. لیکن جس کے دل میں خبث تھا, اور سب سے بڑھ کر کس کے دل میں تھا, عبداللہ بن ابی. دراصل یہ منافق ایسے منافق صرف نہیں تھا, یہ بد کردار بھی بہت تھا, بہت بے حیا تھا, بہت بے شرم تھا. اس کی اپنی کچھ کنیزیں تھیں, ان سے پھر یہ پیشہ کرایا کرتا تھا.
تو ایسے گندی ذہنیت کے جو لوگ ہوتے ہیں جو گندے کاموں کے اندر ملوث ہوتے ہیں ان کو معصوم لوگ بھی گندی نظر آنے لگتے ہیں تو اس کی چونکہ ایک ٹپیکل ایک مینٹیلیٹی تھی خاص سوچنے کا انداز تھا سوچیں کہ جو اپنی کنیزوں سے پیشہ کر رہا تھا وہ خود کیسا ہوگا کس اخلاق کا کس کردار کا ہوگا تو اسی نظر سے اسی روشنی میں اس نے اس واقعے کو بھی دیکھا اس کو دل کی بھڑاس نکالنے کا موقع مل گیا کہنے لگا کہ اللہ کی قسم اللہ کے رسول کی بیوی بچ کر نہیں آئیں نعوذ باللہ کہنے لگا کہ دیکھو دن دہاڑے ایک مرد کے ساتھ چلتی چلی آ رہی ہیں اور یہ کہنا تھا اس نے کہ لوگوں نے اس کو اپنی زبانوں پر لینا شروع کر دیا اور جب بات بڑھتی ہے ہم کہتے ہیں نا ہونٹوں نکلی اور کوٹھوں چڑھی لٹرلی یہ معاملہ ہوا لوگوں نے مزید خاکے بھرے اس کو پھیلایا اس میں رنگ بھرا اس میں کڑھائیاں کریں ادھیڑ بن شروع کر دیا اس کے ساتھی بھی اس بات کو بنیاد بنا کر اور آپس میں خسر پسر کرنے لگ گئے ایک وسپرنگ کیمپین ہے جو کہ شروع ہو گئی اور جب مدینے آئے تو انہوں نے خوب جم کر پروپیگنڈا کیا خوب لوگوں میں یہ بات پھیلائی خوب اس بات کو بتایا اور یہ پھر ایک شیطان کی چال ہے کہ اس کو لوگوں کی خرابیاں برائیاں بہت اچھی لگتی ہیں خوبیاں شاید اتنی مشہور نہیں ہوتی جتنی کہ خامیاں اور لوگوں کی خوبیاں سننے میں لوگوں کو اتنی دلچسپی نہیں ہوتی جتنی کہ ان کی خامیاں سننے میں دلچسپی ہوتی ہے اور زیادہ افسوس کی بات یہ ہے کہ اگر وہ خامی کسی نیک انسان کی ہے جس کو کہ دنیا نیک سمجھتی ہے اور اس کی کوئی خرابی اگر ہے وہ تو بہت دلچسپی سے لوگ سنتے ہیں اور بہت دلچسپی اور بہت شوق سے بڑے جذبے سے پھر آگے لوگوں کو بتاتے ہیں تو یہی معاملہ ہوا ہم کہتے ہیں نا رائی کا پہاڑ یہاں تو رائی بھی نہیں تھی ایسے پہاڑ بن گیا تو یہ خوب خوب افواہیں مدینے میں گردش کرنے لگی کیسے ہو سکتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ باتیں نہ پہنچتیں آپ سوچیں کتنی شدید آپ کو اذیت ہوئی ہوگی اللہ تعالیٰ آپ پہ لاکھوں لاکھوں رحمتیں نازل فرمائے ہم تک پیغام پہنچانے کے لیے آپ نے ذاتی طور پہ کتنے صدمے اٹھائے ہیں آپ نے کتنی اذیتیں اور کیسا مینٹل ٹارچر آپ نے ہمارے لیے برداشت کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سن رہے تھے خاموش تھے کچھ کہتے نہیں تھے لیکن بہت عرصے تک وہی بھی کوئی نازل نہ ہوئی تو آپ نے اپنے کچھ قریبی صحابہ سے مشورہ کیا علی رضی اللہ عنہ سے مشورہ کیا انہوں نے یعنی کو بہت صاف بات کیے بغیر اشاروں اشاروں میں مشورہ دیا کہ عورتوں کی تو کوئی کمی نہیں ہے آپ اتنا پریشان ہو رہے ہیں تو عورتیں بہت ہیں یعنی ایک طرح سے اشارہ تھا کہ آپ عائشہ کو چھوڑ بھی دیتے ہیں اگر تو کوئی بڑی بات نہیں ہے لیکن انہوں نے ہی یہ بھی مشورہ دیا کہ آپ عائشہ کی کنیز سے پوچھیے ہم کہتے ہیں نا کسی کے خاندان کا اگر پتہ چلانا ہو تو اس گھر کے نوکروں یا بچوں کو دیکھ لو ان سے بات کر لو خاندان کا پتہ چل جائے گا کہ خاندان کیسا ہے تو یہ انہوں نے کہا تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی کنیز سے پوچھا کہ بتاؤ عائشہ کیسی ہیں تو کنیز نے کہا کہ بس ایک خرابی ہے ان کے اندر اور وہ کیا ہے بھائی خرابی کہنے کی خرابی یہ ہے کہ میں آٹا گوند کے رکھ کے جاتی ہوں اور کہتی ہوں بیوی ذرا خیال رکھنا اور یہ سو جاتی ہیں اور پڑوس کی بکری آ کر آٹا کھا جاتی ہے وہ تو ہم پہلے بھی سن چکے ہیں کہ وہ کیسے بکری کبھی روٹیاں کھا جاتی تھی اور کبھی آٹا کھا جاتی تھی یعنی بہت سوچ سوچ کے جو کنیز کو خرابی نظر آئی وہ یہ خرابی تھی کہ یہ آٹے کی حفاظت کبھی کبھی نہیں کر سکتی ایٹ ٹائمز اسامہ رضی اللہ عنہ سے مشورہ کیا انہوں نے بہت کھل کر عائشہ رضی اللہ عنہا کا دفاع کیا کہ دشمنوں کی باتوں پر آپ کان مت دھریے ہم یہ سوچ سکتے ہیں کہ بھئی آپ نے کھلم کھلا کیوں نہیں ڈیفینڈ کیا عائشہ کو ابو بکر نے کیوں نہیں کھلم کھلا ڈیفینڈ کیا عائشہ کو تو لوگ کیا کہتے ان کی گواہی پہ کون یقین کرتا کہتے ہیں کہ وہ دیکھو ذرا بیوی کی محبت میں تو کیا حال ہو گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی بیوی کی کوئی خرابی نظر ہی نہیں آتی ان کو اور کہتے ظاہر ہے ماں باپ ڈیفینڈ نہیں کریں گے تو کون ڈیفینڈ کرے گا آبویسلی ابو بکر تو بیٹی کی ہی سائڈ لیں گے تو بات سالو نہ ہوتی بلکہ بات اور زیادہ بڑھ جاتی تو آپ نے بہرحال کہا کہ مجھے کون نجات دلائے گا اس شخص کی اذیتوں سے اس پر سعد بن معاذ اور اسید بن حدیر انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں اجازت دیں ہم اس شخص کو قتل کر دیتے ہیں اچھا سعد بن معاذ اسید بن حدیر یہ دونوں اوس قبیلے کے تھے سعد بن عبادہ یہ خزرج قبیلے کے تھے اور عبداللہ بن ابی بھی خزرج قبیلے کا تھا ان پر قبائلی حمیت غالب آ گئی اور انہوں نے کہا کہ تم لوگ یہ بات اس لیے کر رہے ہو کہ عبداللہ بن ابی خزرج قبیلے کا ہے اور دونوں میں تو میں شروع ہو گئی
یعنی بجائے کہ ایک مسئلہ حل ہوتا ایک اور ایشو کھڑا ہو گیا, وہ کیا اوس اور خزرج میں اختلاف شروع ہو گیا. یعنی ہو سکتا ہے کہ آپس میں وہ جنگ و جدل پر آمادہ ہو جاتے, دونوں قبیلے بھڑک اٹھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی مشکل سے سب کو خاموش کروایا, معاملہ رفع دفع کیا, خود بھی پھر آپ خاموش ہو گئے. عائشہ کا اپنا معاملہ یہ ہوا رضی اللہ عنہا کہ غزوے سے واپس آ کر بیمار پڑ گئیں اور ایک مہینے مسلسل بیمار رہیں. ان کو اس تہمت کے بارے میں پتہ بھی نہ چلا کہ کیا باتیں ہو رہی ہیں. اللہ تعالیٰ نے سورۃ النور میں کہا ہے نا, مومنات غافلات, بالکل سیدھی سادھی بھولی بھالی عورتیں, یہ بھی نہیں پتہ کہ لوگ میرے بارے میں کیا باتیں بنا رہے ہیں. اوروں کی غیبت کرنا تو بہت دور کی بات, اور ہم یہ دیکھیں گے عائشہ رضی اللہ عنہا کی سیرت میں کہ ان کو غیبت سے شدید نفرت تھی, کسی کی بات نہیں کرنا چاہتی تھیں اپنے سامنے. تو ان کو یہ بھی نہ پتہ چلا کہ کوئی ان کو کیا کہہ رہا ہے, دوسرے کی غیبت تو بہت دور کی بات. بیماری ان کی آئی تو کہتی ہے کہ یہ بات مجھ کو کھٹکا کرتی تھی کہ بیماری کی حالت میں نارملی ایز اے روٹین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جو لطف اور عنایت مجھ پر ہوا کرتی تھی وہ ابھی نظر نہیں آ رہی. تو خیر وہ بیماری تھی, کچھ ختم ہوئی. پھر انہوں نے ایک دفعہ کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ مجھ کو اجازت دیں, میں اپنی ماں کے گھر چلی جاتی ہوں. آپ نے اجازت دے دی. تو وہاں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے تھے تو آ کے بس ابو بکر سے یہ پوچھ لیا کرتے تھے کہ ان کی طبیعت کیسی ہے. یہ اتنا کھل رہا تھا عائشہ کو کہ وہ لطف, وہ مہربانی, وہ محبت کا مظاہرہ نظر نہیں آ رہا. اس کا مطلب ہے کہ آپ دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پہ کیا گزر رہا ہوگا اس وقت. آپ عالم الغیب نہیں تھے, اتنی جب بات بڑھی تو آپ کے دل پر ہو سکتا یہ خیال وارد ہو گیا ہو کہ کیا پتا کچھ نہ کچھ ایشو ہے بیچ میں. ہم بھی تو کہتے ہیں نا کہ بھئی رائی کا پہاڑ بنتا ہے, ابھی جیسے مثال ڈسکس کی. تو آپ کو ہو سکتا ہے یہ خیال آیا ہو کہ بھئی انسان ہے, انسان ہونے کے ناطے کیا پتا 19-20 کچھ ہو گیا ہو. تو یہ عائشہ نے محسوس کر لیا. تو وہ آتے تھے, خیریت پوچھ کے چلے جاتے تھے. تو بیماری ختم ہوئی. ایک رات ام مستہ, یہ ان کی رشتہ دار تھے ام مستہ, اور یہ ابو بکر رضی اللہ عنہ کے رشتہ دار تھے. تو ایک خاتون ام مستہ ان کا نام تھا, ان کے ساتھ قضاء حاجت کے لیے میدان کی طرف کھلی جگہ گئیں. اتفاق سے ام مستہ اپنی چادر میں پھنس کر پھسل گئیں اور اپنے بیٹے کو بد دعا دی. تو عائشہ نے اس حرکت پہ ٹوکا کہ اپنے بیٹے کو بد دعا دے رہی ہو تم. تو انہوں نے کہا تمہیں کچھ پتہ بھی ہے کیا ہو رہا ہے؟ تو عائشہ نے کہا کیا مطلب کیا ہو رہا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ وہ میرا بیٹا اس طرح اور اس طرح آپ کے بارے میں کہہ رہا ہے. عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ میں تو سب اپنی حاجت وغیرہ بھول گئی, واپس لوٹ کے گھر آئی اور والدین سے ڈسکس کیا. تو والدین کو تو پتہ تھا, انہوں نے بتایا نہیں تھا ان کو کہ لوگ تمہارے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں. کہتی ہیں کہ پھر جو میں نے رونا شروع کیا ہے, اتنا روئی ہوں کہ دو راتیں اور ایک دن روتے روتے میرے گزر گئے اور نہ میں نے آنکھ بند کری. اور دیکھیے ان کے بات کرنے کا انداز, کہتی ہیں نہ نیند کا سرما لگایا آنکھوں میں, یعنی کہ نہ آنکھیں بند ہوئیں اور نہ آنسوؤں کی جھڑی رکی. اتنا روئی کہ ماں باپ کو ڈر ہوا کہیں کلیجہ نہ پھٹ جائے میرا رو رو کر. اور ماں سمجھاتی رہی ام رومان کہ بیٹا جس بیوی کو شوہر اتنا زیادہ چاہتا ہے اس سے جلنے والے, حسد کرنے والے پیدا ہو ہی جاتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ازواج سے بھی پوچھا کہ تمہارا کیا خیال ہے عائشہ کے بارے میں. اب دیکھیں یہ آئیڈیل موقع تھا, ازواج کھلم کھلا الزام نہ لگاتی, آئیں مائیں کر لیتی, ایویسو آنسر دے دیتی کہ ہاں ہمیں نہیں پتہ, مے بی شی سو ینگ, وی ریلی ڈونٹ نو, ہم کہاں ساتھ رہتے ہیں, کہہ نہیں سکتے ہاں میں ہمارا تو نہیں خیال, لیکن بھائی ہمیں کیا پتہ. ایسا ایک نے بھی نہیں کہا, سب نے کھل کر عائشہ کا دفاع کیا اور کہا کہ ہم نے خیر کے علاوہ عائشہ میں کچھ نہیں پایا. صحابہ بھی آپس میں باتیں کرتے رہے. ابو ایوب انصاری اتنا پریشان ہوئے رضی اللہ عنہ, اپنی بیوی سے انہوں نے کہا ڈسکس کرتے کرتے کہ تمہارا کیا خیال ہے اس واقعے کے بارے میں, اگر تم ہوتی عائشہ کی جگہ تم کرتی ایسی حرکت؟ ان کی بیوی نے کہا سوال ہی نہیں. تو کہا کہ پھر عائشہ تو تم سے بہت بہتر ہے. پھر اپنے آپ کو کہا کہ میں اگر صفوان کی جگہ ہوتا میں ایسی حرکت کرتا؟ تو سوچا کہ نہیں ناممکن ہے میں ایسی حرکت کرتا. تو کہا کہ صفوان تو مجھ سے بہت بہتر ہیں. یعنی ہر طرح کی باتیں جو ہیں معاشرے میں چل رہی تھیں. معاملہ چلتا رہا سخت پریشان رہی.
پھر اتنے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور اس واقعے کو دو دن چار دن چھ دن ایک ہفتہ دو ہفتے نہیں ایک مہینہ گزر گیا تھا پورا مہینہ اس تکلیف اس اذیت میں کون کون آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر ام رومان پورا مدینہ اور عائشہ کو تو ابھی پتہ چلا تھا دو یا تین دن ہی خالی گزرے تھے رضی اللہ عنہا تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے کلمہ شہادت پر مشتمل آپ نے خطبہ پڑھا اور اس کے بعد آپ نے کہا اے عائشہ مجھے تمہارے متعلق ایسی اور ایسی بات کا پتہ چلا ہے اچھا یہ یاد رکھیں کہ آپ کیا صرف عائشہ کے شوہر تھے کون تھے آپ اللہ کے رسول تھے تو ایک رسول کی حیثیت سے آپ ایک امتی سے بات کر رہے ہیں امت کو راستہ بھی تو دکھانا ہے کہ کل کو اللہ نہ کرے اگر کسی کی بیوی پر ایسا الزام لگ گیا تو شوہر کو کیا کرنا ہے کس ٹھنڈے دل سے آپ نے معاملہ کرنا سکھایا اور ایک آج ہم مسلمانوں کا حال دیکھتے ہیں کہ غیرت کے نام پہ قتل تو کوئی بڑی بات ہی نہیں آنر کلنگ لگتا ہے کہ نعوذ باللہ بیوی جو ہے وہ کوئی گائے بھینس ہے یا بہن جو ہے وہ کوئی جانور ہے کہ جس کا جی چاہا کلہاڑی اٹھائی یا پستول اٹھائی اور شک کی بنا پر شوٹ کر دیا جان سے مار ڈالا اور بڑا فخر کیا سینہ ٹھوک کر کہا کہ ہماری غیرت کا تقاضا یہی تھا کہ ہم ایسا کریں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر غیرت والا کون ہوگا جو اپنی غیرت کو کنٹرول نہیں کر سکتا پھر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی کیسے بن سکتا ہے آپ کی شفاعت کا حقدار کیسے ہوگا تو وہ آئے ہیں اور آ کر اس طرح سے بات کی ٹھنڈے دل سے اور پھر کیا فرمایا کہ دیکھو عائشہ اگر تم سے کوئی بات نہیں ہوئی تم اگر بری ہو تم معصوم ہو تو اللہ عنقریب تمہاری برات یعنی تمہاری اللہ تعالیٰ معصومی کا اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی طرح ثبوت فراہم فرما دے گا اور اللہ نہ کرے اگر تم سے کوئی لمم ہو گیا ہے لمم کس کو کہتے ہیں چھوٹے گناہ کو اسے لمس یا ٹچ کر لینا نامحرم کا اس کو لمم کہا جاتا ہے تو آپ نے یہ کہا کہ اگر تم سے کوئی گناہ ہو گیا ہے تو اللہ سے مغفرت مانگو اور توبہ کرو کیونکہ بندہ جب اپنے گناہ کا اقرار کر کے اللہ سے توبہ کرتا ہے اللہ اس کی توبہ قبول کر لیتا ہے اب تک کیا تھا رو رو کر آنسو نہ تھمتے تھے عائشہ کے کہتی ہیں کہ جب میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سنا تو میرے آنسو ایک دم خشک ہو گئے ایک قطرہ بھی نہ رہا میں نے اپنے والد سے کہا کہ آپ جواب دیجیے اللہ کے رسول کو ان کا کہ واللہ میں کیا کہوں خاموش ہو گئے پھر کہتی میں نے اپنی ماں سے کہا کہ آپ جواب دیجیے اللہ کے رسول کو کہنے لگی میں کیا کہوں میرے پاس تو کہنے کو کچھ نہیں اس کو کہتے ہیں حالت اضطرار بے بس مجبور کوئی دنیاوی سہارا نہیں کتنا تنہا محسوس کر رہی ہوں گی عائشہ اس طوفان میں اپنے آپ کو کہ وہ سگے خون کے رشتے وہ بے بس ہیں کچھ نہیں کر سکتے خاموش ہیں ان کو نہیں پتہ کیا ہوا کوئی عالم الغیب نہیں تو میں خود ہی کہنے لگی کہ واللہ میں جانتی ہوں یہ بات سنتے سنتے آپ لوگوں کے دلوں میں یہ بات اچھی طرح بیٹھ گئی ہے اور آپ لوگوں نے اس کو سچ سمجھ لیا ہے اور اگر میں کہوں کہ میں بری ہوں اور اللہ خوب جانتا ہے کہ میں بری ہوں یعنی بے قصور ہوں تو آپ میری بات کو سچ نہیں سمجھیں گے اور اگر میں کسی بات کا اعتراف کر لوں اور حالانکہ اللہ خوب اچھی طرح جانتا ہے کہ میں بے قصور ہوں آپ اس کو صحیح مان لیں گے ایسی صورت میں واللہ میرے لیے اور آپ لوگوں کے لیے وہی مثال ہے جیسے کہ یوسف علیہ السلام کے والد نے کہا تھا فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون صبر ہی بہتر ہے اور تم لوگ جو کچھ کہتے ہو اس پر اللہ کی مدد مطلوب ہے اور کہتی کہ میں کم عمر تھی اور مجھ کو پھر یوسف علیہ السلام کے والد کا نام یاد نہیں آ رہا تھا یعقوب علیہ السلام تو میں نے کہا کہ یوسف کے والد نے جو بات کہی تھی وہی بات میں بھی کہوں گی یہ کہہ کر وہ جا کر لیٹ گئیں اسی وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کا نزول شروع ہوا جب نزول وحی کی شدت اور کیفیت ختم ہوئی تو آپ مسکرا رہے تھے پہلی بات جو آپ نے فرمایا کہ عائشہ اللہ نے تم کو بری کر دیا سورہ نور کی آیات عائشہ رضی اللہ عنہا کے بارے میں نازل ہوئیں جس میں کہ اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کا تذکرہ فرمایا تو جب یہ الحمدللہ یہ واقعہ اس طرح سے کلیئر ہو گیا تو عائشہ کی ماں ام رومان نے کہا کہ عائشہ اٹھو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جاؤ اور ان کا شکریہ ادا کرو تو انہوں نے کہا کہ واللہ میں کسی کا شکریہ ادا نہیں کروں گی میں صرف اللہ کی حمد کروں گی اور کوئی غلط بات نہیں اس کے اندر کوئی گستاخی نہیں ہے اس کے اندر جس کیفیت سے وہ گزری تھیں جو کانٹوں پہ ان کو گھسیٹا گیا تھا منافقوں کی طرف سے اور کسی کے اندر مجال نہ تھی کہ اس کے بارے میں کوئی پازیٹیو یا نیگیٹو بات کہیں کوئی سہارا ان کو نہیں ملا تھا اور اللہ ہی نے ان کو اس موقع پر
اس الزام سے بری کروایا تو انہوں نے کہا کہ نہیں, میں تو سب سے پہلے اللہ ہی کا شکر ادا کروں گی, کوئی اس کے اندر حرج نہیں. اور یہ جو تہمت پھر لگی اس میں بعض مخلص مسلمان بھی شامل ہو گئے تھے, جیسے کہ مستح ام مستح کا ذکر ہم نے کیا, مستح بن اساتہ, یہ پکے مومن تھے, مومن صحابی تھے. پھر حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ وہ بھی شامل ہو گئے تھے. حمدہ بنت جہش, یہ زینب بنت جہش کی بہن تھیں. زینب بنت جہش نے تو سوائے تعریف کچھ نہیں کہا. حمدہ اپنی بہن کی طرفداری میں انہوں نے اس کیمپین کے اندر حصہ لے لیا. تو ان سب پر حد قذف جاری ہوئی تھی, ان تینوں کو 80-80 کوڑے لگے تھے. عبداللہ بن ابی کو سزا نہیں ملی, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے بس آخرت کا ہی عذاب رکھا. ایک مہینے کے بعد کہیں اس طرح سے جا کر پھر مدینے کی فضا جو ہے وہ صاف ہوئی, اور الحمدللہ لوگوں کے دل کلیئر ہوئے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سے یہ بوجھ جو ہے وہ اتر گیا. تو یہ واقعہ عفق جو ہے یہ بڑا مشہور اور معروف واقعہ ہے. اور اگر کوئی عائشہ رضی اللہ عنہا کے اوپر اللہ نہ کرے آج بھی اگر کوئی ایسا منافق ہے جو آپ پر یہ تہمت رکھتا ہے, تو یاد رکھے کہ وہ پھر قرآن کا کفر کر رہا ہے. ایک دو تین نہیں, 10 سے زیادہ آیات عائشہ رضی اللہ عنہا کے بارے میں نازل ہوئی ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو معصوم ڈکلیئر کیا, اور اس کے بارے میں کچھ نان مسلمز نے بھی باتیں بنائی ہیں. خود پرانے زمانے کی باتیں, آج کی نہیں, سینکڑوں سال پہلے کی, جب مسلمان علم کی دنیا پر راج کر رہے تھے اور انٹلیکچوئل کیپیسٹی ان کے اندر موجود تھی. کسی نے کہا آ کر کہ بھئی سنا ہے کہ وہ کیا واقعہ تھا, کچھ سنا ہے ہم نے آپ کی نبی کی بیوی کے بارے میں. کسی نان مسلم نے کہا, کسی اہل کتاب نے کہا آ کر کہ سنا ہے کہ آپ کی نبی کی بیوی پر زنا کی تہمت لگی تھی. یعنی وہی والی بات نا, یہ کہنا کہ اچھا اگر ایسا سنا ہے تو کچھ نہ کچھ تو ہوا ہی ہوگا. آج ہم ہوتے ہم تو غریبان پکڑ لیتے, اللہ جانے ہم تو کیا کچھ شروع کر دیتے. تو جو عالم تھے انہوں نے کہا کہ ہاں, دو انتہائی پاک اور نیک خواتین پر زنا کی تہمت لگی ہے تاریخ میں, ایک کے ہاں بچہ ہوا اور ایک کی اللہ تعالیٰ نے برات نازل فرما دی اپنی کتاب میں. یعنی کون اور کون؟ مریم علیہ السلام, ان پر زنا کی تہمت لگی, اور دوسری کون؟ عائشہ رضی اللہ عنہا. اللہ تعالیٰ ان پر اپنی لاکھوں لاکھوں رحمتیں نازل فرمائے. اس کے باوجود حال یہ تھا عائشہ رضی اللہ عنہا کا کہ اگر کوئی آ کر حسان بن ثابت کی برائی کرتا ان کے سامنے, فوراً روک دیا کرتی تھیں, فوراً حسان کا دفاع کیا کرتی تھیں, اور کہتی تھیں کہ ایسے کچھ مت کہو حسان کو, وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کرتے ہیں, وہ شعروں کے ذریعے آپ کا دفاع کرتے ہیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ اللہم ایدہو بروح القدس, اللہ حسان کی مدد فرما روح القدس کے ذریعے سے, جبریل علیہ السلام کے ذریعے سے. یعنی ان کی تعریفیں بیان کیا کرتی تھیں. ایک دفعہ حسان بن ثابت پہ بہت خوش کرنے کی, ظاہر ہے وہ بعد میں کوشش کیا کرتے تھے عائشہ رضی اللہ عنہا کو, اور ایک دفعہ انہوں نے آ کے شعر یہ کہے عائشہ رضی اللہ عنہا سے کہ آپ تو بہت اچھی ہیں, اور آپ تو اخلاق کے طور پر ایسی اور ایسی ہیں, اور آپ کبھی بھولی بھالی عورتوں پر تہمتیں نہیں لگاتی. ہم نے بات کی نا کہ عائشہ رضی اللہ عنہا کو غیبت سے شدید نفرت تھی, تو کہا کہ آپ تو بھولی بھالی عورتوں پر تہمت نہیں لگاتی. تو سنتی رہیں سارے شعر, پہ کہنے لگی لیکن تو ایسا نہیں ہے. اس کے سامنے تو کہہ دیا, ان کے سامنے کہا, لیکن پیٹھ پیچھے کبھی ان کی برائی نہیں کیا کرتی تھیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی ماں سے یہ سبق سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ ان لوگوں کی تو بات ہی نہیں کہ جنہوں نے ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچایا, ان کی تو غیبت کرنی ہی نہیں. اگر کسی کی طرف سے کوئی اذیت, کوئی شکایت ہے بھی ہم کو, تو غیبت کی شکل میں ہمیں اس شکایت کو منہ زبان پہ لے کے نہیں آنا, منہ سے نہیں نکالنا انشاءاللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ سے واقعی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں غیبت سے دور کر دے, اور اگر کوئی مشکل پریشانی پڑتی ہے تو اللہ پر توکل, اللہ پر توکل. یہ اضطرار کی حالت کیا ہوتی ہے کہ کوئی دنیاوی سہارا نہیں سوائے اللہ کے. اللہ مدد کو آتا ہے, اللہ مومن کا ولی ہے الحمدللہ. تو اللہ پر بھروسہ کریں, مشکلات آتی ہیں, آ کر وہ گزر بھی جاتی ہیں انشاءاللہ تعالی, جیسے پہلے گزری آئندہ بھی گزریں گی. چلیے جی, یہیں تک انشاءاللہ ہم کرتے ہیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.